मसीह के जिंदा जलाली मुकद्दस प्यारे सुंदर नाम में आप सबकी स्वागत है। आप सबको गुज़श्ता क्रिसमस बहुत बहुत मुबारक हो। आए हम खुदावंद के कलाम को खोलें और देखें यूहन्ना रसूल की अंजील उसका 2 बाब उसकी 5 पहली आयत से 5 यूहन्ना रसूल की अंजील उसका 2 बाब उसकी पहली आयत से लेकर 5 आयत तक। फिर तीसरे दिन काना गलील में एक शादी हुई और यीशु की माँ वहाँ थी और यीशु और उसके शागिर्दों की भी उस शादी में दावत थी। और जब मैं हो चुकी तो यीशु की माँ ने उससे कहा कि उनके पास मैं नहीं रही। यीशु ने उससे कहा, ऐ औरत, मुझे तुझसे क्या काम है? अभी मेरा वक्त नहीं आया। उसकी माँ ने खादमों से कहा कि जो कुछ ये तुमसे कहे वो करो। खुदावंद के कलाम के पढ़े सुने समझे जाने पर उसकी बरकत हो। मेरे अजीजों, ये मौजज़ा जो है इसके बारे में सब जानते हैं कि ये जब मसीह खुदावंद ने किया, ये इसमें जो ख़ास मौजू है हमारा कि हम मुक़द्दसा मरियम की ताज़ीम कैसे कर सकते हैं। उसने खादमों से कहा कि जो कुछ ये तुमसे कहे वो करो। यहाँ चंद बातें बड़ी काबिले गौर हैं। अगर हम समझ जाएं, आश्कारा हो जाएं, तो हमें बड़ी सफाई के साथ जो है वो खुदा के ज़िंदगी बख्श कलाम में से उसकी जो सच्चाइयाँ हैं हम उनसे आगाह हो सकते हैं और बहुत सी बरक़ात जो है वो हासिल कर सकते हैं। यहाँ यूहन्ना की अंजील में हमें मिलता है कि उससे कहा कि खादमों से कहा कि ये जो कहता है वो करो। ये कौन है? खुदावंद यीशु की माँ। उसकी माँ ने से कहा कि ये जो कहता है वो करो। अगर हम जरा इसके ऊपर नीचे वाले अहवाल को जाने तो हमें पता चलता है कि ये किसी आम शख्स की माँ नहीं, बल्कि मेरे और आपके यीशु नजात दहिंदा जो है यीशु मसीह की माँ मुक़द्दसा मरियम का जिक्र है। मुक़द्दसा मरियम ने वहाँ जो खादम थे उनसे क्या कहा कि जो कुछ यीशु कहता है वो करो। अगर हम इस बात के पसे पर्दा जाएं तो वो लोग जो थे वो ये शर्मिंदगी महसूस कर रहे थे कि मैं ख़त्म हो गई। आपको पता है कि आम हालत में आज के दौर में देखें तो कभी कोई शादी हो तो बारात के खाना खाने से पहले अगर खाना ख़त्म हो जाए तो जो घर वाले हैं, जो इंतज़ामिया है, वो कितने परेशान होते हैं कि अब हम क्या करें। परेशानी जो है वो होती है। और जब वो यीशु के पास आए, मुक़द्दसा मरियम ने उनको क्या कहा कि यीशु के पास जाओ, जो कहता है वो करो, उसकी बात को मानो, जो कुछ उसे दरकार है उसे दो। इस बात को जानने के लिए अगर हम देखें कि यीशु के पास जो भी आ जाता है उसे किसी चीज की कमी नहीं रहती। माँ मरियम जो यीशु की माँ है, उसने यही कहा है कि ये जो कहता है वो करो। और फिर जब उसकी माँ ने उसे कहा तो उसने कहा कि उसके पास खादमों को यीशु के पास भेज दिया कि यीशु के पास
जाओ, वो जो कहे वो करो। अगर इस बात को हम देखें तो मुकद्दसा मरियम की जो ताज़ीम है वो किस बात में है कि उसका हुक्म माना जाए। जो लोग मुकद्दसा मरियम की ताज़ीम नहीं करते, मैं उन पर ये वाज़ेह करना चाहता हूँ कि आपने किस चीज़ का नाम ताज़ीम रखा है। ताज़ीम इस बात का नाम है कि जो कुछ कहा जाए वो माना जाए। बाप कहता है कि अगर मैं आका हूँ तो मेरा खौफ कहाँ है, और अगर मैं बाप हूँ तो मेरी इज्जत कहाँ है। अगर बाप हूँ तो मेरी इज्जत कहाँ है। मुकद्दसा मरियम की ताज़ीम इस बात में है कि जो वो कह रही हैं उस बात को हम माने, और वो कह रही हैं कि यीशु जो कहता है वो करो। मेरे अजीजों, एक बात याद रखें, मुकद्दसा मरियम खास बात कर रही है यहाँ पे, ये गौर तलब बात है, जरूर सामने देखें आप भी। उसने कहा कि यीशु जो कहता है वो करो। यहाँ पे मुकद्दसा मरियम ने ये नहीं कहा कि मेरा बुत बना के तो मुझे सजदा कर। मुकद्दसा मरियम ये नहीं कहा कि मुझे मेरा बुत बना के मेरे ऊपर दुपट्टा चढ़ा दो। मुकद्दसा मरियम ने ये नहीं कहा। उन्होंने ये कहा है कि यीशु जो कहता है वो करो, मेरे आगे मत झुको। वो ये कह रही है कि तुम जो है वो तुमसे झुक जाओगे तो मेरे से तुम्हारी मुरादें पूरी नहीं होंगी। वो जो कहता है वो करो। आज हम फिर भी जाहिलियत के दौर में जा रहे हैं। एक आर्टिस्ट है मोनालिसा, उसका एक स्टैचू है। अगर हम उस मोनालिसा के स्टैचू को अगर उसको सिजदा करते हैं तो वो हमारे लिए वाजिब नहीं है। हम उस हस्ती की इज्जत करते हैं, उस हस्ती की ताज़ीम करते हैं जो यीशु की हकीकी माँ है। वो अगर हम उसकी ताज़ीम नहीं करते तो उसकी कलाम फिर हमारे लिए नफी करता है। उसकी ताज़ीम, उस हस्ती की ताज़ीम जो हकीकी मुकद्दसा मरियम है, मोनालिसा की नहीं। क्योंकि मोनालिसा का जो बुत बनाकर ये कहा जाए कि ये हमारी माँ मरियम है, इसको हम नहीं जानते। उस मुकद्दसा मरियम को जानते हैं जिसने यीशु मसीह जिससे पैदा हुआ। हम उस मुकद्दसा मरियम को जानते हैं जिसका हुक्म है कि यीशु जो कहता है वो करो। हम उस मुकद्दसा मरियम की ताज़ीम करते हैं जो मेरे और आपके यीशु की माँ है, जिसको बाइबल कहती है कि हर जमाना के लोग तुझको मुबारक कहेंगे। जब बाइबल ने कहा कि हर जमाना के लोग उसको मुबारक कहेंगे, हर जमाना के लोग उसकी ताज़ीम करेंगे, हर जमाना के लोग उसकी इज्जत करेंगे, तो मैं और आप कौन होते हैं कि उसकी इज्जत ना करने वाले। हम सब ताज़ीम करते हैं उस मुकद्दसा मरियम की जो लावी के कबीला से है। उस मुकद्दसा मरियम की ताज़ीम करते हैं जिसको फरिश्ता ने कहा सलाम तुझको जिस पर फजल हुआ है। हम उस मुकद्दसा मरियम की ताज़ीम करते हैं जो यहूदा के कबीला से है, जो इस्राइल के कबीला से है, जिससे कहानत निकली। हम उस मुकद्दसा मरियम को सलाम करते हैं। हम उस मुकद्दसा मरियम जो है उसकी जो है इज्जत करते हैं जिसने खादमों से कहा कि यीशु के पास जाओ। जब खादम यीशु के पास गए तो यीशु ने उनको क्या आगे काम दिया है कि यीशु ने उनको क्या कहा? माँ ने कहा कि यीशु के पास जाओ। यीशु ने उनको क्या कहा? इधर आओ, ये जो मटके पड़े हैं इनको भर दो। वो जो मटके थे वो इधर कहानत के लिए रखे जाते थे, तो वहां जैसे वुज़ू करते वो इस तरह से काम वो करते थे। तो वो जो मटके हैं उसने कहा कि इनमें पानी भर दो। मैं समझता हूँ कि पसे पर्दा जो बात है वो ये है कि ये इंसान की मिसाल है। ये क्या है? इंसान की
مثال ہے اور جو کلام ہے یہ پانی کی مثال ہے. پانی جو ہے یہ کلام کی مثال ہے اور وہ کہتا ہے کہ یہ جو کلام جو خدا کا الہام ہے یہ انسان کے اندر جب آتا ہے پھر اندر آ کر جب میں بنتا ہے یہ میں بھی جو ہے یہ وہ میں ہے جو ہماری زندگیوں کو بھر دیتی ہے. کیا ہے جو ہماری زندگیوں کو بھر دیتی ہے. اور جب ہم بھر جاتے ہیں جب کوئی گلاس میں پانی ڈالا جائے بھر جائے تو پھر وہ باہر نکلتا ہے نا. اسی طرح سے جب ہم اندر سے بھر جاتے ہیں اس کلام سے تو پھر ہماری زندگیوں سے یہ کلام دوسروں تک پہنچتا ہے. اس لیے اس نے کہا کہ ان مٹکوں کو کیا کرو اچھی طرح سے بھر دو. کیونکہ پہلے انہوں نے کون سی میں پی تھی؟ ناقص میں پی. لیکن اب وہ کون سی میں دے رہا ہے؟ اچھی والی. وہ اچھی والی جو میں ہے جو اس نے کہا کہ یہ میں تو نے رکھ چھوڑی تھی تو ہمیں پہلے کون سی دے دی؟ ناقص میں دے دی. ان مٹکوں کی جو مثال ہے وہ یہ ہے کہ جب ہمارے دل میں یہ خدا کا کلام اتر جاتا ہے تو یسوع کہتا ہے اس کو دل میں اپنے رکھ لو جیسے داؤد نے رکھا اور کہا کہ تیرے کلام کو میں نے اپنے دل میں رکھ لیا ہے تاکہ میں تیرے خلاف گناہ نہ کروں. کلام کو اپنے دل میں بھر لیں تو ہمارے اندر سے اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان کے اندر جو اس نے بویا ہے وہ کلام کو جب بھرا ہے تو پھر اس کے اندر سے جو ناپاکی ہے وہ نکل جاتی ہے. اس کے اندر سے جو ناراضگی ہے وہ نکل جاتی ہے. اس کے اندر جو بیماریاں ہیں وہ سب دور ہو جاتی ہیں. کچھ باہر آئے کلام اس کے سب کچھ باہر آ جاتا ہے اور کلام اس کے اندر بیٹھ جاتا ہے. یہ خدا کے کلام میں لکھا ہے. مقدسہ مریم نے اس لیے کہا تھا کہ یسوع جو کہتا ہے وہ کرو. پھر جو آپ دیکھیں کہ اس کے بعد کیا ہے. یسوع نے تو مٹکوں میں کے اندر پانی بھر دیا, ٹھیک ہے. اب آگے دیکھیں کہ کیا ہے. اگر ہم مرکز کی انجیل اس کا 16 باب اس کی 15 آیت میں دیکھیں تو وہاں کیا لکھا ہے. مٹکوں میں پانی بھر چکا ہے, مٹکے لبالب ہو گئے ہیں. اب انہوں نے ان کو شفٹ کیا ہے, آگے دیا ہے نا. تو یہ جو مرکز کی انجیل اس کا 16 باب 15 آیت میں لکھا ہے کہ جا کر تمام دنیا میں جا کر انجیل کی منادی کرو اور جو ایمان لائے انہیں باپ بیٹے روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو. تمہیں بدروہوں کا بھی اختیار نکالنے کو اس نے دیا ہے. اس نے بیماروں پر ہاتھ رکھنے کا بھی اختیار دیا ہے. یہ ان کو جو مٹکے بھرے ہوئے ہیں, جو مٹکے اس نے بھرے ہیں ان سے اب اچھی میں نکلی ہے اور پوری دنیا میں اس کو وہ دے رہا ہے اور کہتا ہے کہ یہ ساری دنیا میں کیا کرو, پھیلا دو, انجیل کی منادی کرو. یہ جو مثال ہے یہ ایک بہت اہم مثال ہے میرے عزیزو. یہ باپ اور بیٹے کی بھی مثال ہے. آپ دیکھیں کہ ایک باپ کے 2 بیٹے. ایک کو باپ کہتا ہے کہ کھیت میں جا اور کام کر. وہ کہتا ہے اچھا جاتا ہوں, لیکن جاتا نہیں ہے. ایک بیٹے کو کہتا ہے جا کھیت میں اور جا کر کام کر. وہ کہتا میں نہیں جاؤں گا, لیکن پھر اس کو تھوڑا پچھتاوا ہوتا ہے اور وہ چلا جاتا ہے. وہ آپ بتائیں ان میں سے اچھا کون ہے؟ ان میں سے اچھا کون ہے؟ وہ جس نے کہا اچھا میں نہیں جاتا, یا وہ جو پچھتایا اور چلا گیا؟ جو پچھتایا اور چلا گیا. مقدسہ مریم کی تعظیم یہ ہے کہ اس نے جو حکم دیا ہے ہم اس کو کریں اور یسوع کے پاس آئیں اور یسوع کی اس تعلیم کو جو اس نے ہمیں دی ہے اس کو کریں, پورا کریں. یہاں پر مسیح خداوند نے ایک خاص بات کہی سی مقدسہ مریم سے کہ آئے عورت مجھے تجھ سے کیا کام. یہاں خداوند نے یہ الفاظ ہماری مریم کے لیے استعمال کرتے ہوئے اس کو کہا کہ کیونکہ یسوع مسیح نے ایک خاص اس بات کو رکھا کہ میری بے گناہی اور الوہیت مریم کے درمیان جو ہے گناہ
गुनाह आलूदा बशरियत के दरमियान इतनी बड़ी खलीज है कि उसे अबूर करना मुमकिन नहीं था। वो अलूयत में था और मुकद्दसा मरियम जो थी वो बशरियत में थी। इसलिए मसीह खुदावंद ने कहा कि ये खलीज जो है मेरे लिए अबूर करना मुमकिन नहीं है। औरत जो बाज़ लोग कहते हैं कि शायद मसीह खुदा ने बड़ा सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए या लफ्ज़ इस्तेमाल किया, ऐसा नहीं है। मसीह खुदावंद ने बड़े आराम से, बड़े प्यार से इस खातून, इसका मतलब है औरत का मतलब क्या है? खातून। आज भी हम बड़े अदब से जब किसी को बोलते हैं तो कहते हैं खातून, मोहतरमा, जरा साइड पे, या ये बात सुने। ये वही बात है मसीह खुदावंद ने जो अपनी माँ से की थी, क्योंकि मसीह खुदावंद जो थे वो अपना जो बाप का मिशन लेकर आए थे ना, वो उसकी आवाज सुनना चाहते थे कि जो बाप कहता है वो करना चाह रहे थे। इसलिए उन्होंने उस वक्त जो है ये बात की थी। अगर उसने खातमों को हिदायत की कि यीशु जो कुछ तुमसे कहे वो करो, मेरी और इंसानों की नहीं बल्कि यीशु की बात मानो। मुकद्दसा मरियम ने क्या कहा? मेरी नहीं बल्कि यीशु की बात मानो, मैं भी इंसान हूँ। उस मुकद्दसा मरियम ये सब कुछ जानती थी, लेकिन वो चाहती थी कि आज यीशु यहाँ पे कोई मौजज़ा करे। लेकिन यीशु कह रहा था कि अभी मेरा वक्त नहीं आया। यीशु मसीह खुदावन जो थे वो ये चीज सोच रहे थे। मेरे अजीजों, हमारे लिए जो बहुत अहम और जरूरी बात है वो ये है कि हम मुकद्दसा मरियम की जो ताज़ीम है वो इस तरह करें जो कलाम मुकद्दस में है। हमें करनी चाहिए क्योंकि मेरे और आपके यीशु की माँ है, इसलिए। लेकिन ये चीज ज़हन में रखें कि जो कलाम मुकद्दस में मुकद्दसा मरियम खुद फरमा रही है कि यीशु जो कहता है वो करो, तो फिर क्या हम मुकद्दसा मरियम की बात या उसका हुक्म जो उसने दिया है उसकी ताज़ीम में क्यों नहीं मानते? मानना चाहिए कि नहीं? जो मुकद्दसा मरियम कहती है कि यीशु जो कहता है वो करो। यीशु हमें बाज रखता है उन बुत परस्ती से, यीशु हमें बाज रखता है बुरे कामों से, यीशु हमें बाज रखता है हर उस बुराई से जो हमारे अंदर है। वो कहता है इनको निकाल दो, और वो हुक्म देता है कि मेरा हुक्म मानो। और वो क्या कहता है कि मैं तुम्हारा बाप हूँ, मैं मालिक हूँ। अगर मैं बाप हूँ, अगर मैं मालिक हूँ, तो फिर मेरी सुनते क्यों नहीं? अगर मैं जिंदगी हूँ तो मुझे बसर क्यों नहीं करते? अगर मैं हक हूँ तो मेरा यकीन क्यों नहीं करते? अगर मैं राह हूँ तो मुझ पे चलते क्यों नहीं? अगर मैं पानी हूँ तो मुझसे प्यास क्यों नहीं बुझाते? उसने सामरी औरत से यही कहा था, अगर तू जानती, अगर तू मांगती तो तुझे मैं जिंदगी का पानी देता। आज मुकद्दसा मरियम ये कह रही है कि यीशु से जिंदगी का पानी ले लो, यीशु से जिंदगी की रोटी ले लो, और छोड़ दो वो बातें जो आप करते हो, किसी बुत के सामने झुकने से, किसी के आगे हाथ फैलाने से, जो बोलता नहीं, जो सुनता नहीं, जो जवाब नहीं दे सकता, उसके आगे मत झुको। एक जिंदा खुदा आपका है जो कायनात का मालिक है, जो कायनात का खालिक है, उसके आगे झुको, उससे मांगो, उसको सिजदा करो, वो तुम्हें देगा। लेकिन अगर आप ये कोई कहे कि फलां बंदा मुकद्दसा मरियम की ताज़ीम नहीं करता और नहीं करनी चाहिए, तो ये गलत है। वो मुकद्दसा मरियम खुदा की, यीशु बाप की माँ है, और उसने ही ये हुक्म दिया है, उसने ही ये हुक्म दिया है कि यीशु जो कहता है वो सुनो। ये वही मुकद्दसा मरियम है जबकि वो ईद पेंतिकोस्त के दिन वो वहां मौजूद थी। उनको पता था कि यीशु ने वादा किया है, मैं जाऊंगा और तुम्हारे लिए मददगार भेजूंगा, और वो रूह कुद्दस था, और मुकद्दसा मरियम उन औरतों में मौजूद थी जो पाक रूह लेने के लिए वहां बैठी थी। वो यीशु की बात को मान रही है क्योंकि यीशु ने ये कहा था कि बस ठहरे रहो,
اور مقدسہ مریم وہاں ٹھہری رہی۔ میرے عزیزوں، آج میں آپ کو یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ کبھی بھی کسی کے ساتھ کسی قسم کی بدعت اپنے دل میں نہ رکھیں۔ جو کلام کہتا ہے، جو خدا کا زندہ اور مقدس کلام کہتا ہے، ہمیں اس بات کو اپنے اندر رکھنا ہے۔ اور یہ بات یاد رکھنی ہے کہ مقدسہ مریم نے کیا کہا کہ یسوع جو کہتا ہے وہ کرو۔ یسوع کہتا ہے کہ بت پرستی نہ کرو، تو کیا یہ پھر جائز ہے کہ ہم بت پرستی کریں؟ یسوع نے کہا کہ کسی جو مورت ہے، تراشی مورت ہے، اسے سجدہ نہ کرو۔ تو یسوع کا حکم ماننے کے لیے کیا ہمیں وہ حکم دولی کریں گے اگر ہم اس تراشی مورت کو جو ہے وہ مانیں گے یا پوجیں گے؟ کیونکہ مقدسہ مریم تو کہہ چکی، کلام مقدس میں کہہ چکی ہے وہ کہ یسوع جو کہتا ہے وہ کرو۔ اب ہم جو ہے ہمیں دیکھنا ہے کہ کلام مقدس میں ایک طرف لکھا ہے کہ تو اپنے لیے کوئی تراشی ہوئی مورت نہ بنانا، نہ اسے سجدہ کرنا، اور دوسری طرف مقدسہ مریم آپ سے مخاطب ہیں کہ یسوع جو کہتا ہے وہ کرو۔ جب وہ یہ کہہ رہی ہیں تو جو اس کی تعظیم کرتے ہیں، جو سب مسیحی اس کی عزت کرتے ہیں، جو کلام مقدس کہتا ہے کہ وہ مبارک ہے جس کو فرشتے سلام کرتے ہیں، کیا واجب نہیں کہ ہم اس کی بات کو سنیں؟ کیا واجب نہیں کہ ہم اس کو سنیں؟ اس کی جو حکم ہے اس کو مانیں؟ واجب ہے کہ نہیں؟ اور جب وہ کہتی ہیں کہ یسوع جو کہتا ہے کرو، تو یسوع تو ہمیں کہتا ہے کہ بت پرستی نہ کرو۔ ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم اپنے یسوع کی بات کو آگے بڑھائیں۔ اس نے ان مٹکوں کو جو خالی تھے، ان مٹکوں کو بھر دیا۔ وہ مٹکے میں اور آپ ہیں۔ ان مٹکوں نے اب باہر یسوع کے کلام کو لے کر جانا ہے، اس بائبل کی تعلیم کو لے کر جانا ہے۔ بائبل یہ کہتی ہے بت پرستی نہ کرو، مقدسہ مریم کہتی ہے یسوع کا حکم مانو۔ یسوع کہتا ہے کہ جاؤ تمام قوموں میں انجیل کی منادی کرو۔ اب آپ کا فیصلہ ہے۔ اس انجیل کی منادی میں یہ لکھا ہے کہ بت پرستی نہ کرو۔ کیا آپ جب باہر جائیں گے انجیل کو لے کر تو کیا ایک بت ساتھ لے کے جائیں گے؟ یہ خدا کا کلام لے کر جائیں گے جو زندہ، ابدی، جلالی، شفا، حیات سب کچھ اس میں ہے۔ اور اگر ہم اس کلام کی عزت نہیں کرتے تو پھر ہم مسیحی کہلانے کے حقدار نہیں ہیں۔ اگر ہم اس کلام کی عزت کرتے ہیں، اگر ہم اپنے یسوع کو جو پیدا ہوا ہے اس کی خوشی مناتے ہیں، اس کی شکر گزاری کرتے ہیں، تو پھر میرے عزیزو ہمیں اس کلام کا لحاظ کرنا ہے، ہمیں اس کلام کو سیکھنا ہے، اس کلام کو ماننا ہے، ادھر ادھر کی باتیں نہیں۔ اس کلام سے سیکھیں جو خدا کا کلام کہتا ہے وہ سنیں، کسی کی بات سننے کی ضرورت نہیں۔ یسوع ہمارے لیے اس دنیا میں آیا، اس وقت بھی کیا ہوتا تھا؟ میں تھوڑا سا ہٹ کے آپ کو بات بتانے لگا ہوں۔ جب یسوع مسیح دنیا میں آئے تو اس وقت بھی بہت کچھ ہوا تھا۔ سب سے بڑا کام یہ ہے کہ 25 دسمبر جو ہے اس کو بہت سے لوگ متنازع سمجھتے ہیں، کہتے ہیں کہ 25 دسمبر جو ہے یہ دیوی دیوتوں اور نبوتوں کا دن ہے، اور ہم نے وہ دن رکھا ہے، ہم اس دن کو مناتے ہیں، یعنی کہ ہم دیوی دیوتوں کی پرستش کی یاد میں 25 دسمبر مناتے ہیں۔ میرے عزیزو یہ دلیل غلط ہے، یہ دلیل غلط ہے، اس لیے کہ آپ اپنے ماں باپ کو ماما، پاپا، امی، ابو سب کچھ کہتے ہیں، ڈیڈی، ممی کہتے ہیں نا، سب لوگ کہتے ہیں۔ یہ لفظ جو استعمال کیے جاتے ہیں آپ ان کو کیوں کرتے ہیں؟ جب سب کرتے ہیں آپ کیوں کرتے ہیں؟ منع ہو جائے۔ جب آپ کوئی شادی رکھتے ہیں، کوئی تقریب رکھتے ہیں، آپ کوئی دن نہیں دیکھتے، آپ اپنی سہولت دیکھتے ہیں کہ جو دن آپ کو سوٹ کرتا ہے، جو دن آپ کو پسند ہوتا ہے آپ وہ رکھتے ہیں۔ آپ نے کبھی نہیں سوچا یہ دیوی کا دن ہے، یہ دیوتوں کا دن ہے، لیکن آپ رکھ لیتے ہیں۔ رکھتے ہیں کہ نہیں؟ کبھی سوچا کسی نے؟ یہ دن جو رکھا گیا تھا یہ کلیسیا کے بزرگوں نے، کلیسیا اکابرین نے، فادرز نے مل کر
ایک دن رکھا کہ ہم ایک دن جو ہے وہ رکھیں گے اور اپنے یسوع مسیح کا جنم دن منائیں گے. اور اس میں حرج کیا ہے؟ اس میں کوئی گناہ نہیں، اس میں کوئی حکم عدولی نہیں ہے، کیونکہ یہ دن متفقہ طور پر رکھا. لیکن ایک بات طے ہے، 25 دسمبر کا تو آپ کہتے ہیں کہ ہمیں غلطی میں یہ کیا ہے بائبل میں نہیں ہے اور یہ ہم کر لیتے ہیں. لیکن ایک چیز پکی ہے، یہ سب کو پتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح پیدا ہوئے، یہ کنفرم بات ہے. اور جو رسولوں کی بات کرتے ہیں کہ یہ رسول جو ہیں وہ بڑا دن نہیں مناتے تھے، تو ہم کیوں مناتے ہیں؟ اس وقت آن لائن باتیں نہیں ہوتی تھی، اس وقت کسی پادری کے پاس سوٹ بوٹ نہیں تھے، اس وقت کوئی پادری کریمہ نہیں سی لا کے ہوں. اور پادری پارلر تے جا کے تیار ہو کے آئے. یہ چیز اس وقت نہیں تھی. کسی کے پاس پجارو نہیں تھی، کسی کے پاس موبائل فون نہیں تھا. آج پاسٹر صاحبان کے پاس بلیک بیری ہے. یہ چیزیں اس وقت نہیں تھی، اس وقت ہیں. کیوں استعمال کرتے ہیں؟ یہ چیزیں جو ہیں یہ اپنے ذہن سے نکال دے جو آپ کو گمراہ کرتی ہیں. اسی لیے مقدسہ مریم نے یہ کہا ہے کہ یسوع جو کہتا ہے وہ کرو. اور کلام مقدس میں یہ لکھا ہے کہ تمہاری حاملہ ہوگی. اور پھر آپ کو پتا ہے فرشتوں نے خاص گواہی دی، آسمان سے اس کی گواہی آ رہی ہے کہ وہ پیدا ہوا. ہلیلویا. تو یہ چیزیں جو ہے مقدسہ مریم کہتی ہیں مسیح خداوند نے کہا جب کچھ بھی نہیں تھا تو میں تھا. سب کچھ بنانے والا کون ہے؟ میرا اور آپ کا یسوع. جب اس نے نیچے آنا تھا، جب یہ آپ میرے اور آپ کے درمیان خدا نے اس کی جدائی تھی ہماری، تو مسیح 400 سال گیپ تھا، تو مسیح خداوند ہی ایک کونسل ہوئی. اس میں ایک ہی ایجنڈا تھا کہ کون نیچے جائے. یسوع مسیح نے کہا کہ باپ مجھے بھیج، میں جاؤں گا. یہ پھولوں کی سیج نہیں ہے، میں جا کر اپنی جان دوں گا. اس نے یہ کیا تھا آپ کے لیے. فدیہ اس نے دیا، کفارہ اس نے دیا، مخلصی اس نے دی. عوضی وہ ہے ہمارا، ایلچی وہ ہے ہمارا. اس لیے ہم جو بڑا دن بھی مناتے ہیں وہ اس کی شکر گزاری میں مناتے ہیں کہ اس نے ہماری زندگیاں بخشی، ہمارے لیے اپنی جان دی. اس لیے مقدسہ مریم نے حکم دیا ہے کہ جو یسوع کہتا ہے وہ کرو. جس نے تمہاری خاطر اپنی جان دے دی اس کے لیے کرو. جو کہتا ہے کہ وہ دیکھو خدا کا بنا جو دنیا کے گناہ اٹھا لے جاتا ہے، اس کی شکر گزاری میں جو ہے مقدسہ مریم کہہ رہی ہے کہ یسوع جو کہتا ہے وہ کرو. میرے عزیزو، یہ بہت اہم بات ہے کہ ہم اپنے یسوع کی مقدسہ مریم کی تعظیم کرتے ہیں تو مقدسہ مریم کی تعظیم کرتے ہوئے یہ کرے کہ یسوع جو کہتا ہے وہ کرے. کیونکہ مقدسہ مریم نے حکم دیا ہے کہ جاؤ، خادموں سے کہا جاؤ اس کے پاس اور جو کہتا ہے وہ کرو. آج ہمیں بھی یہ کہا ہے کہ یسوع جو کہتا ہے وہ کرو. تو کیا ہم بت پرستی کریں گے؟ یسوع کہتا ہے بت پرستی کرو. یسوع کہتا ہے کہ میرے زندہ کلام کو مانو، میں زندہ ہوں. اس کی قبر آج بھی خالی ہے. اور پھر ہم کیوں بتوں کو مانیں جبکہ ہمارے یسوع زندہ آسمان پر ہے اور وہ پھر آنے والا ہے. میرے عزیزو، اگر ہم نجات رہائی چاہتے ہیں تو پھر زندہ خدا کی پرستش کریں جو آنے والا ہے اور اس کے حضور میں جھکے رہیں. وہ ہمیں برکتیں دے گا. آپ اس کو رنجیدہ نہ کریں، خدا کے روح کو رنجیدہ نہ کریں. جب ہم بتوں کے سامنے جھکتے ہیں، جب ہم مقدسہ مریم کے حکم کو نہیں مانتے، پھر ہم اس کی تعظیم نہیں کرتے. اگر چاہتے ہیں اس کی تعظیم کرنا تو اس کے حکم کو بھی مانیں. خدا آپ سب کو برکت دے.